प्रोग्राम में बात करेंगे। मरी में आज फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का 5 घंटे लंबा मुशावरती इजलास हुआ, जिसके बाद भी नई काबीना पर कोई ऐलान नहीं हो सका। इजलास के बाद जारी की गए एलामिये के मुताबिक साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की लाहौर रवानगी 6 अगस्त को होगी। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने पीटीआई चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ नाअहली केस की समाअत की। पिटीशन दायर करने वाले हनीफ अब्बासी के वकील ने कहा कि तहरीक इंसाफ की गैर मुल्की फंडिंग की सोर्सेज की जांच पड़ताल होनी चाहिए। केस की समाअत अब सितंबर तक मुलतवी कर दी गई, क्योंकि हनीफ अब्बासी के वकील हज पर जा रहे हैं। और आखिर में बात करेंगे अमरीकी वफ्द की, जो एक्टिंग असिस्टेंट सेक्रेटरी एलिस वेल्स की सरबराही में पाकिस्तान के दौरे पर है। एलिस वेल्स की मुलाकात हुई सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ से और अफगानिस्तान, पाकिस्तान, अमरीका के ताल्लुकात और दीगर मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बार बार बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। अच्छा जी गुलमीन बीवी, आप जो हैं जिस वक्त इस प्रोग्राम की तैयारी के लिए दाएँ बाएँ घूम रही थी और आपने इंट्रो में ये कह दिया कि अभी तक फैसला नहीं हो पाया, तो कल सुबह जो है 9 और 10 के दरमियान होपफुली काबीना जो है वो हल। अच्छा, लेकिन हमें पता चल गया कि उसमें कौन कौन है लोग या अभी तक नहीं? मुझे काफी नामों का पता चल गया, लेकिन आपको पता चला ये है कि बताया नहीं उन्होंने, मतलब ये तो फिर आपको नहीं, उन्हें बताने की जरूरत नहीं है ना बीबी। बात ये है कि जिन लोगों ने काबीना का हल्फ उठाना है उन्हें पैगाम मिल गया होगा कि सुबह पहुंच जाए। हाँ, ईवान सदर डेट्स इट। अच्छा, ओके। अब वो और जिनको पैगाम मिल भी जाए वो भी जब तक हल्फ नहीं उठाते उनको यकीन नहीं आएगा उस वक्त तक। ठीक है, इस पे अब मैं तुम्हें एक लतीफ़ा सुना दूं जल्दी से। सुनाई। ख्वाजा तारिक रहीम साहब एक लाहौर के होते हैं, तो उनको ज़रा हंसी मजाक में फड़े वड़े मारने की बहुत ज़रूरत थी। तो जब मोहतरमा की पहली गवर्नमेंट बनी ना, तो उसमें वो स्टेट मिनिस्टर बने वाटर एंड पावर, जो उस ज़माने में काफ़ी बड़ी यानी वापडा की वजारत समझी जाती थी। ठीक है, तो उनको जब बताया गया कि जी सुबह आपको वजीर बनना है, तो उन्होंने अपनी वालिदा को खबर की कि जी मैं वजीर बन रहा हूँ। तो उनके घर वालों ने कहा चलें जी मिठाई विठाई मोहल्ले में बांटते हैं। तो उनकी अम्मा कहने लगी कि ठहर जाओ पुत्र मेरा, पहले वो बन भी जाए करनी है मैं चढ़ता पे। तो इस तरह भी होता है, इसलिए जिनको इत्तला जाती भी है वो भी डरते हैं यार कहीं लास्ट मिनट कोई ना कोई वो ना हो जाए। बहरहाल दूसरी बात यह है कि आज ये जो 5 घंटे की मुशावरत थी, इसमें काबीना के साथ कोई इसका इतना वास्ता नहीं था। नवाज शरीफ साहब के आगे के प्लान का था इसका ताल्लुक? इसका बेसिकली प्राइमरीली ये शरीफ फैमिली की मीटिंग थी, जिसमें शरीफ फैमिली के मुश्तरका खदशात जो हैं वो ज़ेर गौर आए। ठीक है, और उसके बारे में नए वज़ीर आज़म को एतमाद में भी लिया गया है। ओके, राइट। इस मीटिंग में बिलाखिर शाहिद खाकान अब्बासी साहब को ये बता दिया गया है कि वो ही वज़ीर आज़म होंगे आइंदा इंतखाबात तक। चलें। और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको भी बता दी गई, पंजाब में वहीं खादम आला के तौर पर फिलवक्त काम करते रहेंगे, बशर्ते के और उनके खिलाफ जो रेफरेंस वगैरह है वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन वो तो बहरहाल एक कहानी और है। लेकिन ये है कि शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद आइंदा इंतखाबात तक तशरीफ़ नहीं ला रहे। वो लाहौर में ही चीफ मिनिस्टर रहेंगे और 120 उसका 120 का कोई फैसला वो अभी उन्होंने करना है। वो गालिबन उसमें एक थोड़ा सा हिच ये है कि चूँकि आप इलेक्शन कमीशन को पार्टी का सदर
انفارم کرتا ہے کہ میں نے وہ جو آپ ٹکٹ دیتے ہیں نا اس پہ پارٹی پریزیڈنٹ کے دستخط وہ بھی کون ہے اس کی نہیں، وہ غالباً لاہور پہنچتے ہی یہ پاکستان مسلم لیگ کی جو صدارت ہے نا وہ شہباز شریف صاحب کو دے دی جائے گی. یہ اس سے پہلے بھی ہوا ہے کہ پی ایم ایل این نون کے صدر جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے نواز شریف صاحب تھے جب یہ جنیجو صاحب سے علیحدگی ہوئی تو یاد ہے نا آپ کو؟ جنیجو صاحب، محمد خان جنیجو ایک گروپ بن گیا تھا نا. اچھا خیر، ایک محمد خان جنیجو گروپ بن گیا تھا، ایک پی ایم ایل این کا نام اسی طرح بنا نا، اسی لیے بالکل نواز ڈسٹنگوش کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. اس وقت یہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر تھے. رائٹ، اوکے، ٹھیک ہے. تو شہباز شریف صاحب خادم اعلیٰ پنجاب ہوتے ہوئے بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ، تاکہ جو آئینی اور قانونی مشکلات جو ہیں وہ اس ضمن میں آتی ہیں ان سے نہ برداشت ماں، کیونکہ فی الوقت فی الحال تو وہ نااہل نہیں ہوئے. ہاں بالکل ٹھیک ہے نا. اور ان پہ وہ پیپلز ریپریزنٹیشن ایکٹ وغیرہ اس کا اطلاق نہیں ہوا ہے. تو فائن وہ اس حوالے سے تو وہ ہو جائیں گے. اس کے بعد یہ ہے دوسرا جو تھوڑا بہت ڈیلے ہو رہی تھی، تو ابھی بھی خواہش یہی تھی کہ چودھری نثار علی صاحب جو ہے وہ مہربانی کریں، آ جائیں اور وزارت خارجہ سنبھال لیں. وہ ابھی تک آمادہ نہیں ہیں. شاید آخری کوشش جو ہے وہ شہباز صاحب دوبارہ کریں گے. اگرچہ میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ جی بس کافی کر لیا ہے. ٹھیک ہے. If he doesn't want to, enough is enough. Will there be a foreign minister? They are thinking of having one. چلیں، یہ تو اچھی تو ایک یہ بھی خواہش ہے، بہت ایک تجویز دی جا رہی ہے. بہت کم لوگوں کو پتہ ہے شاہد خاقان عباسی اس مقام پر جو پہنچے ہیں تو ایک حوالے سے یہ ایکسیڈنٹل ان کا مقام ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان ہو گئے تھے. 10 اپریل 1988 کو راول پنڈی میں اوجڑی کیمپ میں دھماکہ ہوا تھا بہت بڑا. تو اس میں ان کے والد خاقان عباسی صاحب جو کہ مرکزی وزیر پیداوار تھے، وہ جو ہیں اپنے بیٹے ان کے زاہد جو تھے وہ دوسرے تھے. تو زاہد تو کافی عرصے تک وہ بیچارے ہوئے پیرالائزڈ ہوئے، ان کی موقع پر ہی وہ جہاں بحق ہو گئے تھے. تو ان کی وفات کے بعد شاہد صاحب جو ہیں یہ آئے پالیٹکس میں. تو انہوں نے اس وقت 1985 کے انتخابات میں راجہ ظفر الحق صاحب کو شکست دی تھی. راجہ ظفر الحق صاحب جو تھے وہ تھرو آؤٹ ضیاء الحق صاحب کا جب مارشاء اللہ رہا تو اس کے وزیر اطلاعات تھے. اور جنرل ضیاء الحق صاحب کہا کرتے تھے کہ راجہ صاحب میرے اوپننگ بیٹسمین ہیں. راجہ صاحب جو ہیں اس کے بعد چونکہ انہوں نے ان کو ہرا دیا اور اس کے بعد سے یہی ہوتا تھا کہ الیکشن میں کیونکہ مری اور کہوٹا ایک ہی وہ تھا اس وقت سارا ملا ملایا ہوا، تو اس کے بعد سے آج کل وہ سینیٹر ہیں. لیکن ان کو ایکوموڈیٹ کرتے رہے ہیں کہ وہ مصر میں ہمارے سفیر تھے، معتمر عالم اسلامی عرب ممالک کے ساتھ بھی ان کا کافی انٹریکشن رہا ہے. تو ایک تجویز یہ ہے کہ چونکہ وہ سینئر رہنما ہیں بہت راجہ ظفر الحق صاحب، اور خاص طور پر جب سعودی عرب چلے گئے تھے تو اس وقت جو ہاڑا ہوڑی تھی تو راجہ صاحب نے اس مسلم لیگ کو تھوڑا سا بچا کر بالکل اور چونکہ راجہ صاحب جو ہیں وہ بھی مارشل ریس ہیں ماشاءاللہ، راول پنڈی سے اچھے تعلقات رہے ہیں، کافی رشتہ داریاں بھی رہی ہیں. تو ایسا کیوں نہ کیا جائے کہ ایک سینئر آدمی بھی ہوں گے، اور وہ برج بلڈنگ کی بھی جو باتیں آج کل چل رہی ہیں، ایک پیج پر آنے کی جو بات ہے، اور دوسری بات یہ کہ بہت بڑا جسچر یہ نظر آئے گا کہ شاہد خاقان عباسی جو ایک حوالے سے رائیول بنتے ہیں ہسٹوریکلی ایک ہی جماعت میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے، لیکن اپنے علاقائی سیاست کی وجہ سے شاہد خاقان عباسی صاحب ان سے رجوع کریں اور انہیں کہیں کہ جی آپ وزارت خارجہ سنبھالیں اور ہمیں عزت بخشیں. تو یہ ایک بڑا جسچر سمجھا جائے گا علاقے میں کہ ہی شوڈ اے بگ ہارٹ. یہ آئیڈیا بھی انڈر ڈسکشن ہے جس میں زیادہ امپورٹنٹ بات ایک تو علاقائی سیاست کے حوالے سے ان کا بڑا پن پلس وہ برج بلڈنگ والی بات. many birds in one stone والی بات. ہاں، دوسری بات یہ ہو رہی ہے کہ
انٹیریئر منسٹری جو ہے وہ یہ جو ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں انہی کو ہی ساتھ دے دی جائے، بن ناصر صاحب کو، جنجوا صاحب کو، یعنی مشیر کے طور پر، جیسے وہ سرتاج عزیز صاحب تھے تو بھئی ان الیکٹڈ ہیں اگرچہ، لیکن وزیر اعظم کے پاس 5 کی اتھارٹی ہوتی ہے۔ اگرچہ عبدالقادر بلوچ صاحب جو ہیں وہ اس پہ بہت خواہش مند ہے، لیکن چونکہ ابھی آئے تھے تو وہ نیکٹا ویکٹا کا سین تھا۔ دوسرا جو مسئلہ ہو رہا ہے وہ یہ کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ کافی ریلکٹنٹ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیے چونکہ بہت فاسٹ ٹریک پہ ریفرنسز تیار ہو رہے ہیں تو اٹ وڈ لک ویری آڈ، میسج بہت غلط جائے گا دنیا میں کہ فرض کریں وہاں پہ وہ کہیں کہ ہمیں گرفتار کر رہا ہے، تو وزیر خزانہ کی حیثیت میں جیسے میں آپ کو پہلے بھی یاد دلاتا رہا ہوں کہ ڈاکٹر عاصم صوبائی وزیر تھے، یعنی کہ وہ صوبائی اسمبلی کے رکن نہیں تھے، لیکن ان کا سٹیٹس، وہ وہاں کے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے رکن تھے، انہیں وہاں سے گرفتار کیا۔ سو ٹیکنیکلی ڈاکٹر عاصم صوبائی کابینہ کے ایک رکن ہوتے ہوئے گرفتار رہے، جی آئی ٹی وغیرہ کے سامنے جو پیش ہوتے رہے، تو تاریخ ایک حوالے سے اس طرح بھی بنے گی کہ مرکزی وزیر خزانہ پاکستان کا وہ اگر گرفتار ہو ایس ایچ اوز کے ہاتھوں تو عجیب سا لگے گا، آئی ایم ایف، ورلڈ بینک، تو اس حوالے سے چونکہ کنفیوژن ہے تو یہ سوچا جا رہا ہے اگر ایسا ہوا تو زیادہ خیال یہی ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب خود بھی فائنانس اپنے پاس رکھیں اور ایک اسٹیٹ منسٹر لگا لیں۔ اسٹیٹ منسٹر وہ کافی رکھنا چاہتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو کل کہا تھا کہ جی شاید خاقان عباسی صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ بھائی آپ 6ٹی مرتبہ آئے ہیں قومی اسمبلی میں، آپ ینگر لاٹ کو جانتے ہیں، 2018 میں ہمیں الیکشن میں جانا ہے، ہم لوگ 1985 سے انہی لوگوں کے ساتھ ہیں، تو اگر if you want to bring in some یعنی فریش فیسز اینڈ وہ اس کی وجہ سے ہمیں آئندہ انتخابات میں کوئی آسانیاں ہوں اور ایک نیو لک قسم کی بھی آ جائے کہ نیا وزیر اعظم ہے اور اس کے دائیں بائیں وہ کچھ تھوڑا بہت، تو وہ ایک تبدیلی کا تاثر، کچھ تھوڑا سا اس بات کو بریک کرنا، سینٹرل پنجاب لاہور وہ کہہ رہے ہیں جنوبی پنجاب آج خبر آئی تھی کہ کشمیری برادری یہ زیادہ تر کا تعلق اس کا ڈی این اے بھی بدلو، لک بھی بدلو، تھوڑا سا تو بریک ساتھ کر لو۔ چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں۔ اچھا بہرحال ہمارا تو سب سے بڑا وہ آپ دیکھ ہی رہی ہوگی کہ 2-3 روز سے مسئلہ ہی صرف ایک ہو چکا ہے، اور ابھی کیونکہ ایک ہمارے ٹیلی ویژن پر یہ بہت اچھا ایک ایک ریالٹی ٹیلی ویژن کا لفظ تم نے خود استعمال کیا تھا کل، میں صرف اپنے تجربے کی روشنی میں عمران خان صاحب کی خدمت میں صرف ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، مفت مشورہ دے رہا ہوں، محبت میں مشورہ دے رہا ہوں ان کی کہ وہ امیر مقام اور نون لیگ کو اس کا ذمہ دار نہ ٹھہرائیں۔ اوکے، کیا کہہ رہا ہوں میں؟ امیر مقام اور نون لیگ کو اس کا ذمہ دار نہ ٹھہرائیں، فائن۔ اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں، ایک ایکسپریشن ہوتا ہے ڈرٹی ٹرک بریگیڈ، کب انٹروڈیوس ہوا تھا؟ وہ ایف بی آئی جان ہوور ہوتا تھا، اور بس تسلی رکھیں کہ مسلم لیگ نواز کے بھی کچھ لوگوں کے کم از کم 2 کے بارے میں میں انٹیسپیٹ کر سکتا ہوں کہ کچھ ایسی ہی واقعات ہونے والے ہیں۔ نہیں، اس سارے کا مقصد جو ہے لوگوں کو ٹوٹلی، اور اس پہ میں سیاستدانوں کو سلام پیش کرتا ہوں، لیکن نہیں ڈسٹریکٹ کرنا، یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ لوگ ہر حوالے سے، اخلاقی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، ہو گیا ثابت، اب مزید ثابت کرنے کی گنجائش ضرورت ہے، ابھی فل نہیں ہوا، ابھی تو نظر بظاہر صرف ایک خاندان، گاڈ فادر، سسیلین مافیا، ابھی نہیں، یہ کہ یہ سارا دھندا ہے اور گندا ہے،
یہ کرنا اگر یہ تاثر دینا تاکہ پھر آہستہ آہستہ ہم بنگلہ دیش ماڈل کی طرف بڑھیں اور پھر صدارتی نظام کو دوبارہ موقع دیا جائے. ٹھیک تو بات ہے, ان کو غلط بات ہے, دوبارہ موقع دیا جائے صدارتی نظام کو. وہاں سے کہاں فرشتے لے کے آئیں گے نصرت صاحب, صاف ستھرے نہیں, ایک ہوتا ہے نا صدارتی نظام میں ایوب خان تھے 1962, اس کے بعد صوبے توڑے گئے تاکہ صوبائی منافرتیں ختم ہوں, بالکل سب ایک جیسے ہو جائیں. تو اس کے لیے لابنگ شجاع نوا ایک جیسے نہیں ہوں. بیوی غلط بات نہ کریں آپ. صدارتی نظام صدارت پہلے 1 یونٹ بنایا گیا تھا, پورا ویسٹ پاکستان ایک ہو گیا. اب بھی پاکستان کو یونٹری نہ کہیں, آپ ڈویژنز کو صوبوں میں بدل دیں اور ان کے گورنرز الیکٹ کر دیں ڈائریکٹ, رائٹ, براہ راست ووٹوں کے ذریعے. اور پھر وہ الیکٹرل کالج بن کے صدر کا انتخاب کریں. وہ تو بعد میں ہوگا جو ہوگا. وہ تو پہلے تو جو یہ سارا ہمیں دے گا, پہلے تو وہ خود صدر بنے گا نا, تو انہیں ہم ریفرینڈم میں قبول کریں گے جو ہوتا ہے. اچھی یعنی باتوں کو چیز کرنے کے لیے 100% ووٹ ملتے ہیں ان کو عام طور پر 99 پوائنٹ وغیرہ, تو یہ اس کا ہے. اور آج جو میٹنگ ہو رہی تھی بنیادی طور پر جو 5 گھنٹے چلی ہے, میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بنیادی طور پر شریف خاندان کی میٹنگ تھی. ٹھیک ہے, ان کی لیگل آگے کیا ہوگا. It was their internal کہ we as a family are under threat. بقول ایک عزت مآب جج کے سسیلین مافیا is in trouble. تو سسیلین مافیا آج بیٹھ کے کوٹ ان کوٹ, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں تو, چونکہ ایک عزت مآب جج نے استعمال کیا تو ظاہر ہے کہ جو جج صاحب کہیں گے ہم تو ان کی زبان استعمال کریں گے. تو چونکہ سسیلین مافیا اپنے آپ کو تھریٹنڈ محسوس کر رہا ہے, تو آج ان کا ایک حوالے سے اسٹریٹجک سیشن تھا. لندن سے کال ہے. السلام علیکم. ہلو لندن سے جی. ہلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام صاحب اور گلمینے کو سلام میرا. جی سب سے پہلے ایک ریکویسٹ کرنی تھی کہ جو انگلینڈ سے کال ہے ان کے لیے ایک لائن علیحدہ ہو جائے, تو تاکہ ہم اسٹرگل نہ کر سکیں, کیونکہ ہمیں اسٹرگل کرنی پڑتی ہے, کال نہیں ملتی. اور سیکنڈلی میں کوئکلی بات کمپلیٹ کروں گا. آپ نے ابھی سسیلین مافیا کی بات کی. عدلیہ نے چلے کرپشن پہ تو نہیں دیا, وہ پرائم منسٹر چپ کر کے گھر چلے گئے, لیکن یہاں ہمارے انگلینڈ میں ایک پرسیپشن بن رہا ہے کہ یہ اس کے پیچھے تیسرا ہاتھ ہے. اور تیسرا ہاتھ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے. یہاں جو بھی ہمارے دوست ہیں وہ اسی کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے بھیا, ٹھیک ہے, آپ کا بہت شکریہ. نہیں بھیا اب بہت شکریہ, بہت شکریہ. تیسری لائن ناممکن ہے, لیکن ہمارے دوست جو کہ دیکھیں آلریڈی 2 لائنیں ہیں, اور وہ ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جیسے ہی ہمیں کوئی اوورسیز پاکستانی کال کرتے ہیں تو وہ باقی لوگوں کو, کیونکہ ہمارے ہاں یہ پرنسپل ہے جی فرسٹ کم فرسٹ سرو, لیکن اگر اوورسیز پاکستانی کی کال ہوتی ہے بھائی اس کو, اچھا خیر وہ میں عرض کر رہا ہوں, تو اس میں ہے, اس میں دیکھو ایک بڑی, ہم لوگ تو مصیبت یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ چسکا فروشی شروع ہو گئی نا, ہاں کس نے کیا کہا, کیا تھا میسج میں, کیا کہا اور کیا ایسا تھا, اور میسج دکھائیں نہ دکھائیں. اور ہم لوگ یہ ماشاءاللہ ہم جرنلزم کرتے ہیں, 7 بجے سے رات 12 بجے تک اس قوم کو بتاتے ہیں کہ آپ کے بنیادی مسائل کیا ہیں, کیا میسج. اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ وہ بلیک بیری کہاں ہے. ٹھیک ہے, اس کی اپنی امپورٹنس ہے, میں یہ ڈینائی نہیں کر رہا ہوں, لیکن اور بہت سارے مسائل ہیں, بنیادی مسائل ہیں. مثال کے طور پر اب یہ جیسے تم نے دیا بھی ہوا ہے, ہم کہتے رہتے ہیں افغانستان افغانستان, اب وہ آئی ہے, اس کو بھی ڈسکس ہے, اس کے بعد سے ہم تیسری اس میں. لیکن لاہور سے کال ہے جی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سجاد بھائی ہوں بابا جی, میں لاہور سے. اور ابھی جو آپ تجویز دے رہے ہیں یہ اس قدر سنہری لفظوں میں لکھنے والی ہے, کون سی تجویز بھیا, بھی ہے کہ ملک میں صدارتی نظام آ جائے, اچھا میں نے تجویز بنا دیے جائیں. اچھا نہیں, ایک منٹ ہے, ایک منٹ. یہ تو نہیں کہا تھا, خدا کی قسم سے یہ میری تجویز نہیں ہے, میں نے کہا ہے یہ منصوبہ ہے. بس آگے بتائیے. تو آپ کو یہ منصوبہ اچھا لگا نا دل سے؟ بہت اچھا لگا, اور یہ بہت سارے پاکستانیوں کی دل کی آواز ہے. بالکل صحیح ہے. واہ بابا جی, لوگ بہت بڑے
परेशान है करप्शन से। मसलन मिसाल के तौर पर जब अयूब खान के दौर में सदारती निजाम था, आपकी उम्र कितनी होगी भाईजान इस वक्त? यार अयूब खान या ज़ियाउल्लाह को, नहीं, अयूब खान साहब का जमाना याद है आपको? अरे आपको अयूब खान साहब का जमाना याद है? बिल्कुल याद है। अच्छा, आपने उस जमाने में वो नारा सुना था, गंधारा वो मारा, गंधारा इंडस्ट्री जहाँ ट्रक बनते थे, वो किसका था वो पता है? वो आप बेहतर जानते हैं, बताएं, याद करा। गौहर अयूब खान साहब का था। गौहर अयूब का था, वो बेटे थे अयूब खान साहब के। लेकिन ऐसा सदर बनाएंगे जिनका बेटा ना हो, ये शर्त रख देंगे ताकि आइंदा को चक्कर ना हो। बल्कि ये कहें कि पाकिस्तान के सदर बनने के लिए जरूरी है कि वो बैचलर हो, उसके कोई बच्चे ना हो, ना बीवी हो, ताकि करप्शन से मुक्ति पाक हो। जमहूरी लोग होना सर, जमहूरी लोग हो बाबा जी। ओ जमहूरी भाई कैसे होंगे? मुझे एक बात बताएं। नहीं चाहिए, जर्नैल सदारती निजाम लाते हैं। अच्छा, लाए जर्नैल सदारती निजाम, लेकिन फिर सदर कोई और बने, ये कैसे होगा यार? मेरी बात समझ ले, सदारती निजाम जितने भी अभी तक आए हो जर्नैल लेके आए हैं। अब अवाम लेकर आए, लोग ले सदारती निजाम, अब अवाम लेकर आए। चले जी, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे जी। और ये देखो ना, ये इसीलिए मैं कोई भी टीवी पर बात करते हुए इतना घबराता हूँ। मैं कह रहा हूँ कि मंसूबा है, वो कहते हैं आपने तो मेरी वो तारीफ लिखनी चाहिए। और माशाल्लाह फोन कहाँ से है? लाहौर से। क्योंकि अगर जब सदारती निजाम आएगा तो फिर ये भी इंश्योर करना पड़ेगा ना। क्या था जिन्होंने मुशर्रफ साहब का बयान देख लिया था, जो उन्होंने आज दिया है ना, वो टीवी पे चल रहा था, इस वजह से ये कह रहे हैं। ऐसी बात आजकल मेरे आप यानी कि बात ये है कि बिकॉज़ वो कह रहे थे ना कि वो चले पॉज ब्रेक लेते। कराची को जब आप एक सूबा बनाओगी तो उसके बारे में भी जरा सोचने। ब्रेक बार चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अच्छा, अब ये है कि ताज़ा खबर आई है, खिज़र साडा पाई है कि वो लोग जो नए चेहरे आएंगे ना काबीना में, वो दो की सूरत में नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकातें भी शुरू हो गई हैं। अभी एट दिस पॉइंट इन टाइम 2 बंदे उनके पास बैठे हुए हैं, एक टोबर टेक सिंह से हैं और एक साउदर्न बेल्ट से। बहरहाल, तो वो मैं अर्ज़ ये कर रहा था आपसे कि ये जो सिसिलियन माफिया की गैदरिंग है, मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि लोग असल में, मैं बहक गया था, हम सारे लोग एक तरफ उसमें उलझ गए थे। और इट्स बाय डिज़ाइन, अ गुड पॉलिटिशियन विल नॉट वॉक इनटू ट्रैप। ओके, नाअहली हो गई थी। उसके बाद ये बात इमरान खान साहब और उनकी जमात के इंटरेस्ट में थी कि वो कहते कि साहब ठीक है, थोड़ा सा रेस्ट करते और खुश दिली के साथ इस असेंबली के अंदर बैठकर आईनी इस्लाहात करते सही, और वो रास्ता बनाते कि जो आइंदा इलेक्शन को साफ और शफाफ बनाता। तो उन्होंने तो आइंदा इलेक्शन को इतना गंदा बना दिया है सबने मिलके कि लेकिन इलेक्शन से खौफ आ रहा है अब इस वक्त। इतना स्पॉइल स्पोर्ट हुए कि अब वो जैसे बार बार LNG प्राइम मिनिस्टर कहे चले जा रहे हैं, गॉडफादर 2 को हटा देते। में भी कोई इतना स्पॉइल स्पोर्ट हो सकता है, ये भी वैसे पहली दफा नहीं, लेकिन ये पॉलिटिकली तो खुश होना चाहिए आपको। अच्छा, अब अगर आप ये समझते हैं कि आप इसी आप मोमेंटम को बरकरार रखते चले जाएंगे और दूसरी तरफ से जवाब नहीं आएगा, तो आप गलती कर रहे हैं। लेकिन मैं ये बात कहते हुए मैं दोबारा इनकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ कि इनको जवाब अभी वहाँ से नहीं आया। ओके, आप कह रहे हैं जवाब उन पे, अमीर मुकाम और उनकी जमात पे इस चीज़ का ब्लेम ना डालें। मैं कह रहा हूँ कि ये ठीक है, ग्रेटर गेम है। डर्टी ट्रिक्स ब्रिगेड, मैंने कहा है डर्टी ट्रिक्स ब्रिगेड, और क्या कहूँ, इससे ज़्यादा सोच लें इसके बारे में। और शायद इन्हें मेरी इस बात पर यकीन उस वक्त आ जाए जब को नवाज शरीफ के 1-2 बड़े आदमी उनके साथ उनके बारे में भी कोई ऐसे ही कोई बातें कोई आप यानी कि होती पाए, आपको समझ आ जाएगी। बहरहाल, मैं जिस बात की तरफ आना चाहता हूँ वो ये है कि शरीफ फैमिली का इस वक्त एक बहुत बड़ा डायलेमा है। डायलेमा ये है, मिसाल के तौर पर कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने
एक इज्जत माब जज को मॉनिटर मुकर्रर कर दिया, 15 दिन के अंदर अंदर रेफरेंसेस पेश होने हैं। एक हफ्ता तो गुजर गया। अब सवाल ये उठता है कि ये रेफरेंसेस जो नैब ने कायम करने हैं, ये सिर्फ उन मालूमात पर मबनी होंगे जो JIT ऑलरेडी इकट्ठा कर चुकी है 60 दिनों की सूरत में। राइट। अगर JIT गुल मीने के बारे में सफिशिएंट मवाद ऑलरेडी इकट्ठा कर चुकी है, जिसकी बुनियाद पर आप पर यह इल्जाम है कि यू हैव बीन लिविंग बियॉन्ड योर मीन्स, आपके रहने का अंदाज आपके जराए आमदनी से लग्गा नहीं खाता था, ठीक है, तो आप साबित करें, बारे सबूत आप पे है। ठीक है, ठीक हो गई बात। राइट। अब क्या इसके लिए मजीद पूछताछ करना है? हाँ, अब ये क्यों कि आपने इन्वेस्टिगेशन की, आपके सामने ये लोग पेश हुए, हाँ बिल्कुल, जिसकी आपके पास ऑडियो विजुअल रिकॉर्डिंग मौजूद। अब क्या सवाल नंबर 1, आप ये कहेंगे कि जी इतनी तो इंफॉर्मेशन है, लेकिन इसको काबिल सजा फर्द जुर्म बनाने के लिए राइट, मजीद कुछ करना है, हमें चाहिए कि वी मस्ट अरेस्ट देम। राइट। अब उस अरेस्ट की, उस गिरफ्तारी की इजाजत क्या ये मोहतरम इज्जत माब सुप्रीम कोर्ट के जज साहब देंगे या वो नैब की नहीं? अभी तो नैब कोर्ट में आया ही नहीं, अभी तो आप केस तैयार कर रहे हैं ना। मतलब when would this happen? Timing is Who will order this arrest? ये एक सवाल है ना, ये क्लियर नहीं है, कोई लीगल लोगों ने ये इसको क्लियर नहीं किया है। जी लाहौर से कॉल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब। जी वालेकुम अस्सलाम सर। नुसरत साहब, मेरा नाम मुबशर है, मैं लाहौर से बोल रहा हूँ जी, और मैं बड़ा आपका फैन हूँ माशाल्लाह, आपकी मेहरबानी ओपननेस से और आपकी हुक्म सर। बस आप छोटा सा सवाल है आपसे कि अभी आपने जो बात की है कि सदारती निज़ाम की, मैं ये कहता हूँ कि इसके ऊपर आपकी अपनी क्या राय है? दुनिया के बहुत सारे मुल्क हैं, दुनिया की जो सबसे बड़ी सुपर पावर है वो सदारती निज़ाम से ही बनी है। जी माशाल्लाह, लेकिन जरा मेरी इल्तिजा सुन ले, 1962 में हमारे यहाँ सदारती निज़ाम था ना, तो नहीं बने ना सुपर पावर। नहीं, मैं बल्कि सुपर पावर क्या, मुआहदा ताशकंद करना पड़ा दिया, वो 65 की जंग हुई थी, उसके बाद तो जी बिल्कुल मैं आपकी, और उसके बाद ये कि सदारती निज़ाम ही था तो मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया, तो हमारी सूरत में ये नुस्खा काम नहीं आया ना माजी में, वरना हम नहीं है। मैं बजा आपकी इरशाद, मैं ये सिर्फ कहता हूँ कि ये नुस्खा अगर प्रॉपर जमहूरियत से दोबारा कर लिया, अच्छा नहीं, आपका मतलब है नहीं, लेकिन वो कैसे इलेक्शन हो, मतलब मैं खड़ा हो जाऊं, आप खड़े हो जाएं, नहीं मैं तो कहता हूँ एक तो आधा पाकिस्तान वैसे ही खड़ा हो जाएगा, कैसे बेसाडे की बुराई है, मैं सदर क्यों नहीं हो सकता, के हेड खड़े हो जाएं, उसके बाद जो 50% से ज्यादा वोट ले रन ऑफ इलेक्शन होंगे और वो एक बंदा आए, उसके पास ये पावर आए, तो सब बेहतरी कैसे आएगी वैसे? तो एक बंदा आने से बेहतर नहीं है कि हम इस्लामी निज़ाम की तरफ चले जाएं और उसका खलीफा बना लें, वो जो सदर हो उन्हें अमीरुल मोमिनीन ताहयात कर लें ताकि जान छूटे, ये बेहतर नहीं है आपके ख्याल में? जी बहरहाल इसके ऊपर आपकी राय है, मेरा ये ख्याल नहीं, आपके ख्याल में ये बेहतर नहीं है कि नहीं आप चाहते हैं कि सुपर पावर बनने के लिए 4-4 साल वाला सदारती इंतखाब हो, ये तरीका? अच्छा चलें जी, बड़ी मेहरबानी। मेरा सिर्फ ये है कि माजी में ये नुस्खा हमारे काम नहीं आया, अब बादशाहत को अगर ट्राई कर लें या खिलाफत को कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, और साथ ही ब्रेक कर लें, और अमरीका चले, मैंने आप कोई बात नहीं करनी इसके बाद, प्लीज अमेरिका पे बात कर लें थोड़ी सी, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे जो अमेरिकी असिस्टेंट एक्टिंग सेक्रेटरी आई हुई हैं उन पे बात करेंगे वक्फे के बाद। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान। अच्छा, अमेरिका की वो आई एलिस वेल्स साहिबा, उन पर बात करने से पहले यार मैनचेस्टर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो मैनचेस्टर। नुसरत साहब, जमशेद बोल रहा हूँ मैनचेस्टर से। जी जमशेद साहब
جی جمشید صاحب، تو بس اتنا ہی کہنا، کیونکہ زیادہ میں کہنا نہیں ہے، بس یہی کہنا کہ جو آپ تجزیہ کرتے ہیں نا اس میں 90% چیزیں بالکل وہی ہوتی ہیں جو آپ کہہ چکے ہوتے ہیں اور نیکسٹ ڈے وہی ہوتی ہیں. چلیں جی، بڑی مہربانی، بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے جی. آپ نے مینچسٹر سے میرا دل بڑا کرنے کے لیے فون کیا. ویسے ایک صاحب نے مجھے ٹویٹ کیا تھا، وہ بس میں جلدی سے بتا دوں کہ وسطی ہو سکتا ہے اور بھی لوگوں کو. وہ کہنے لگے جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈرٹی ٹرک بریگیڈ جو ہے وہ پیپلز پارٹی والوں پہ بھی استعمال ہوگی. تو میں بتا رہا ہوں کہ نہیں، کیونکہ یہ سارا تجربہ تو ان پہ ہوا تھا. ایان علی بھول گئی، وہ تو ہو چکا، وہ خاتون بھول گئی تنویر زبانی، اس کو کتنی سنجیدگی سے یہ طے کر لیا گیا کہ یہ آصف علی زرداری کی، یاد ہے نا، اور 1-on-1 ہوتے تھے. کب شادی ہوئی؟ اور ہمارے سجاول، ہاں جی، oh my God، پتہ نہیں کس بیچارے کا بچہ تھا. اور یہ بھی تجربہ جو ہے یہ پیپلز پارٹی پر ہوا ہے کہ آپ کی حکومت ہے، آپ کے صوبائی وزیر کو آپ کے کیپٹل سے اٹھایا جاتا ہے. تو یہ سارا ہاتھ صاف کر کے یہ پریکٹس پیپلز پارٹی کے کر کے کہ جی ایک ایان علی نکالو. ہاں دیکھو ایک خاتون پر الزام ہے کہ وہ منی لانڈرنگ میں پکڑی گئی ہے، کہتے ہیں کہ اس کا جب طبی معائنہ کروایا گیا. طبی معائنہ کیوں بھائی؟ ایک عورت جو ہے ڈاکٹروں کے ساتھ پکڑی گئی تو پتہ چلا کیا اتنے مہینے یہ سارے وہ تو گزر گئے اس سے. تو ان پہ جو گزری سو گزری، مگر شب ہجرا ہمارے عشق میری حکومت سوار چلے. اب ان کی باریاں ہیں. اینی وے امریکہ کی میں بات کرتا ہوں. یہ آئی ہیں محترمہ، اب یہ پاکستان کے فارن آفس کی جاری کردہ پریس ریلیز ہے. اس میں کہا یہ جا رہا ہے دا وزٹنگ ڈیلیگیشن کہ یہ جو وفد آیا اس کو بتایا کہ پاکستان نے ابھی تک کیا کچھ حاصل کیا ہے. ہاں وہ اس میں ساری اب وہ حاصل کیا کیا ہے. دا میجرز انکلوڈ، یعنی جو ہماری کامیابیاں ہیں، پروگریس رپورٹ بتائی جا رہی ہے حکومت کی. امریکہ کی انڈر سیکٹری کو، اسسٹنٹ ایکٹنگ اسسٹنٹ سیکٹری کو، کہ ایک تو ہم نے بجلی کے بحران کے خاتمے کے لیے کیا کچھ کیا. یہ سیکٹری خارجہ جو ہے امریکہ کی ایکٹنگ اسسٹنٹ سیکٹری کو بتا رہی ہیں بجلی کا بحران کا خاتمہ کیسے کیا، اکانومی کو، اپنی معیشت کو کس طرح ٹھیک کر کے اس کو ترقی کے راستے کی طرف لے کر گئے. اور اس کے بعد پھر ہم نے اس ملک میں دہشت گردی کے خلاف کیا کارروائیاں کر کے سیکیورٹی کو مضبوط بنایا. اور کہا کہ پاکستان نے شکریہ ادا کیا کہ امریکہ نے یہ سب حاصل کرنے میں ایک دوست کی طرح ہماری مدد کی. 7th ایٹامک پاور. اچھا اب کیا کرنے آئی ہیں؟ مسئلہ کیا؟ نہیں وہ سیدھا سادہ یہ ہے کہ گزشتہ مہینے کے آخر میں ٹرمپ نے وہ پیش کرنی تھی. ابھی تک نہیں پیش. آئیڈیا یہ تھا، اب میں نے یہ آج یہ خبر ساری آئی ہے NBC پہ چل رہی ہے کہ 19 جولائی کو جب وہ تھی اس کے سامنے پیش ہوئی تو ٹرمپ تو سیدھا سادہ کاروباری آدمی ہے. یہ کیا ہے؟ وہ چیخنا شروع ہو گیا. اس نے کہا کیا ہے یہ؟ اس نے کہا کہ سب سے پہلے جو وہاں پہ جنرل ہے نا نکلسن، انہوں نے کہا پہلے اس کو فارغ کرو، نکالو. اچھا اب اس نے ایک مرتبہ تو یاد ہوگا انتخابی ان دنوں میں بیان دیا تھا کہ ہمیں عراق کا کیا فائدہ ہوا، وہاں کا تیل تو کوئی اور استعمال کر رہا ہے. اب اس کو 2 بندوں نے پریزنٹیشن کی، وہ ایک مائک سلور اور ایک پتہ نہیں وہ اسٹیفن فیبر. انہوں نے کہا جی کہ یہ یہاں پہ وہ یعنی افغانستان میں مندرجہ ذیل معدنیات ہیں. ان معدنیات میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے نا گلمین ہے وہ ہے لیتھیم، غالباً اس کو کہتے ہیں، جو یہ بیٹریز بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. سولر میں بھی، ہمارے ریکوڈک میں بھی. بیسیکلی ہم تو ایسے سونے چاندی کی باتیں کرتے ہیں نا، 2 نمبری ایکچوئل وہ ہے ایکچوئل. اور مستقبل میں سب سے زیادہ اس کی ضرورت ہوگی. بھائی ظاہر ہے نا کہ یہ سولر پینلز بننے ہیں، یہ ہونے ہیں، کمپیوٹر یہ وہ. تو انہوں نے کہا کہ ارے، اور وہاں پر بہت بڑا ایک ٹھیکہ لے رکھا ہے لوہے کا، وہ بھی چین نے. اس پہ وہ کہہ رہا تھا کہ یہ کیا مطلب 16 سال سے ہمارے بندے مر رہے ہیں ٹھیکے اور ان کے معدنیات، تو یہ تو کنکر ٹیریٹری ہے. واٹ نانسنس. اس نے اپنے جرنیلوں کو تقریر لگائی. یعنی کہ امریکی صدر ٹرمپ ہونے کے باوجود جرنیلوں کے سامنے تقریر کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور اس نے کہا کہ لیکن سب سے پہلے تو یہ افغانستان والے کو فارغ کرو، جنرل نکلسن.
उन्होंने कहा नहीं जी नहीं जान दो, बड़ा अच्छा आदमी है, हमने उन्हें अभी तक को गाइडेंस नहीं दी, वो हम कुछ कहेंगे ये वो। और इतना पड़ेगा कि वो मैटिस जिसको ये इतने शौक से लाया है 7 साल बाद जनरल मैकार्थर, उसके बारे में ये है कि वो इस मीटिंग के बाद वो आमतौर पर वॉक करता है उसको, तो उस दिन वो 3-4 घंटे वॉक करता रहा, वो इतना परेशान था मैटिस के, यार ये क्या मेरे साथ बेइज्जती जी हो गई है। तो क्या आउटसोर्स का क्या बना? अब उनका ये हो रहा है कि वो ये कह रहे हैं कि हम ये सारे मादनियात की जो है ना काने वगैरह इनको लोकेट करें और अफगानिस्तान को बताएं कि जी वो हमें इनके राइट्स थे, और फिर ये जो पार्टीज है ना ब्लैक वाटर और डिनको, उन्हें कहें कि बस ठीक है ये अब हमारी प्रॉपर्टी है ना, जिम्मेदारी हुई ना, इसको आप इन एरियाज को बचाएं। बाकी जो दूसरी तरफ ये है बार बार जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं इलाकाई इलाकाई इलाकाई, कि अफगानिस्तान के मसले का असली हल रीजनल रीजनल रीजनल, उसमें ये है कि टेक केयर ऑफ हक्कानी नेटवर्क योरसेल्फ। ओके, बट वो तो नहीं होना, खुद करो। तो फिर अब वो पता नहीं कहाँ है हक्कानी नेटवर्क वाले, तो वो ये है कि उनको ढूंढें और उनको ढूंढने के बाद खुद अटैक करें उन पे। खुद कौन, मतलब यानी कि अमेरिकन खुद अमेरिकन करें। ओह अल्लाह खैर करे। चले मेरे ख्याल में उनका ख्याल है वो इलाके में है, अच्छा शायद उन कानों के पास नहीं। हाँ नहीं वहाँ तो नहीं होगा। ठीक, चलें तो साथ ही इसी के साथ मेरा ख्याल में अपना प्रोग्राम खत्म करते हैं। मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।